अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द मिड डे शो। तमाम तर अपडेट्स के साथ हम हाजिर हैं। 1 बजे तक की जितनी भी अपडेट्स हैं उसके ऊपर डेवलपमेंट जो हुई हैं उसके तज्ज़िये तबसरे लेकर हम हाजिर हैं। जी, मैं हूं आपके साथ लबीबा तैमूर और हमेशा से मेरा साथ देने के लिए मौजूद हैं काशिफ बशीर खान साहब। सर कैसे हैं आप? मैं अल्लाह का शुक्र, आप सुनाइए कैसी हैं? मैं अल्लाह का शुक्र है। नाज़रीन, जल्दी जल्दी से आपको टॉप स्टोरीज बताते चलें कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की तबीयत जो नासाज हो गई है और हम दुआ गो हैं कि उनको सेहत कामला अता करे अल्लाह। और उसके हवाले से जो 3 रुकनी बेंच है वो भी डी लिस्ट कर दिया गया है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने 12 मुकदमात जो हैं उनकी डी लिस्ट होने का नोटिफिकेशन दिया है, जबकि आज आखिरी मोहलत है। जनाब, आखिरी मोहलत का दिन जो है वो क्या है? वो ये है जी, हुकूमत और पीटीआई को सुप्रीम कोर्ट को जो दी गई थी मोहलत जिसमें आपने इलेक्शन कराने थे और जो दिन आपके वो उनका मतलब था कि म्यूचुअल कंसेंट से कुछ आप डिसाइड कर लें। हाँ जी, हाँ नहीं, मुल्क में एक साथ इलेक्शन की तारीख का जो इत्तेफाक पर जो मामला था ना उसके हवाले से आज आखिरी दिन है। वल्लाही आगे क्या होगा आने वाला वक्त ही बताएगा, क्योंकि हम सिर्फ सुन ही रहे हैं कि ये आखिरी मोहलत वाले दिन जो हैं वो आते हैं और फिर चले जाते हैं और उसके बाद फिर मुझे लगता है कि तौहीन अदालत के वो मुर्तकिब होते चले जा रहे। अल्लाह मियां इनको हिदायत करे। एग्जैक्टली नहीं, नाअहली में मुझे लगता है सर, वैसे बड़े मुझे लगता है मैं बड़ा बोल रही हूँ, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि जब तक इतनी बड़ी एक्सट्रीम की कोई स्टेप नहीं लिया जाएगा मुझे नहीं लगता कि ना ये लोग बाज आएंगे या कोई समझेंगे। नहीं मुड़ना जितनी देर तक नहीं लगनी है। नहीं, वो एक और बात है ना, वो डंडा पी रहे। आई एम सॉरी कि पूरे पाकिस्तान में हमारा प्रोग्राम देखा जाता है माशाल्लाह, तो मैं पंजाबी बोल रहा हूँ। इट्स ओके सर, हमारी पंजाबी, हम पंजाब में रहते हैं। इन्होंने मुड़ना नहीं, इन्होंने मुड़ना नहीं है, वो सर डंडा पी रहे। अच्छा, अब हम इस सारी सिलसिले में बात करेंगे। हम अपने जो मेहमान हैं उनका गेस्ट है हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। आपको बताते चले हमारे साथ मौजूद हैं असद कैसर साहब, साबिक स्पीकर भी रह चुके हुए हैं, रहनुमा तहरीक इंसाफ है। सर अस्सलाम वालेकुम। असद कैसर साहब, मुझे ये बताइए कि एक तो आज जो तमाम तकरीबन केसेस थे, आज फर्स्ट वर्किंग डे था सुप्रीम कोर्ट पे, वो डी लिस्ट हो गए। खैर वो एक इंतज़ामी मामला हो सकता है और कहा जा रहा है कि चीफ जस्टिस जो हैं उमर अता बंदियाल, उनकी तबीयत नासाज हो गई। हम दुआ गो हैं कि वो जल्द ठीक हो और आवाम को इंसाफ फराम करें और अर्ली इलेक्शंस की राह जो उन्होंने बेड़ा उठाया उसको भी उस बेड़े को पार निकल के जाएँ। लेकिन आज की डेट है वो इसलिए सिग्निफिकेंट थी कि आपको और 13 इत्तेहादी जमातों को सुप्रीम कोर्ट ने एक टाइम दिया था कि आप म्यूचुअली बैठकर डिसाइड कर लीजिए। अगर आप किसी एक डेट पर एग्री करते हैं तो फिर उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट जो है वो उसके ऊपर गौर करेगा कि इलेक्शंस की डेट जो है वो आगे कर ली जाए या पीछे कर ली जाए। तो मेरा आपसे जो बुनियादी सवाल है कि इतने दिनों में आपको कि आप उस पार्टी को हेड करते हैं जो इमरान खान साहब ने बनाई है, दूसरी तरफ अयाज सादक साहब हैं, तो आज तक कोई आपका राब्ता हुआ या राब्ता होने की आज भी उम्मीद बाकी है? ये हमारे व्यूअर्स को बताइए असद कैसर भाई। देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि जो हमारे तरफ से जो नेगोशिएशन को जिसको इख्तियार दिया गया है वो शामुद कुरैशी है, मैं नहीं हूँ। मुझे तो उसके साथ रब्ता किया तो एक तो मैं क्लियर थी। लेकिन आप उस टीम का मेंबर नहीं है जी आप? नहीं, मैं उस टीम। अच्छा, आप नहीं है, राइट। अच्छा, दूसरी बात यह है कि ये जो इस वक्त जो कुछ हो रहा है जी ये बेसिकली अदालतों के लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान है कि मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन को जो है ना सबूताज किया जा रहा है और ये इस वक्त अदालतों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को बचाए। मुझे अफसोस है कि इसके वक्त अदालत में जो माहौल बनाया गया है जो कि बहुत अनप्लीजेंट है, नामुनासिब है, और इसकी वजह से जो है ना जुडिशरी की अपनी क्रेडिबिलिटी भी दाव पे लगी हुई है। हमें कैसर साहब, आई एम सॉरी टू इंटरप्ट यू, इसका मतलब है कि जो कहा जा रहा है, जो ज़राए बता रहे हैं कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब की तबीयत नासाज है, आपकी बात से तो मुझे ऐसे लग रहा है कि ये ऐसी बात नहीं है। नहीं, मुझे तो कोई इन्फॉर्मेशन इस हवाले से नहीं है, लेकिन मैं उम्मीद रखता हूँ कि अदालत है जो है ना अपना जो उसका कानूनी और आईनी रोल है वो अपना प्ले करेंगे और अदालतें जो है ना इंसाफ के मुताबिक फैसला करेगी। ठीक हो गया जी। हम अदालतों के साथ हैं और हमारी तहरीक भी इंसाफ की बुनियाद पे है, हमने तहरीक इंसाफ के लिए बनाई है। तो हम इस मुल्क को बनाना रिपब्लिक नहीं बनाने देंगे। ये मुल्क में जंगल का कानून नहीं होगा, यह मुल्क चलेगा तो आइन और कानून के मुताबिक चलेगा। अदरवाइज जो इस मुल्क में अगर इस किस्म की हरकत करेगा
तो फिर हम उसको भरपूर मुकाबला भी करेंगे और मुज़ाहमत भी करेंगे। असद उमर साहब, ईद की छुट्टियों में अपोजिशन की तरफ से भी कुछ बयानात जो है, सॉरी आपकी अपोजिशन लेकिन मौजूदा वफाकी हुकूमत और 13 जमातों के जो स्पीयर हेड कर रहे हैं नून लीग, उनके कुछ रहनुमाओं की तरफ से बयानात जो हैं मीडिया में जारी किए गए और उसमें कहा गया है जी हमारा राब्ता हो गया PTI के साथ। तो क्या आपका कोई बाज़ाब्ता राब्ता अयाज सादिक से या किसी और जो है नून लीग के रहनुमाओं से हुआ? राबिता तो हुआ था और उन्होंने मेरे साथ कांटेक्ट किया था। अच्छा। और उसको हमने अपना मौक़िफ़ बताया कि आप अदालत में अपना मौक़िफ़ दें, अगर आप मुज़ाकरात चाहते हैं तो अदालत में बाकायदा आप रिटन में दे दें। तो अभी हमें पता नहीं है कि उसने दिया है कि नहीं दिया है। हम समझते हैं कि अदालत में क्योंकि एक मौका दिया है कि 27 से पहले आप बात करें। अगर ये बात करने में संजीदा है, और लेकिन जो मुझे नजर नहीं आ रहा, क्योंकि एक बात कर रही है एक पार्टी, दूसरी बात कर रही है, सिर्फ टाइम बाई करना चाहते हैं। तो असद कैसर साहब 27 तक डेट दी थी, तो आज 26 की मिड डे हो गया, आप भी मिड डे प्रोग्राम में आपकी मेहरबानी हमारे साथ है, अभी तक तो कोई डेवलपमेंट नहीं है। इसका मतलब है कि 27 तक आपके कोई मुज़ाकरात कुछ नहीं होने वाला। हाँ, भला नहीं हुआ तो बहुत बदकिस्मती होगी। मुल्क की इकोनॉमी वैसी डूब रही है, मुल्क सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार नहीं हो सकता, मुल्क और क्राइसिस नहीं अफोर्ड कर सकते। मैं पुरुमीद हूँ और दुआगो हूँ कि मुल्क की जो लीडरशिप है वो जितनी भी मुख्तलिफ पार्टीज की हैं या इदारों के हैं वो प्रिवेल करेगा और उसके मुताबिक जो है ना कानून और आइन के सामने अपने आप को सरेंडर करेगा, तो तब मुल्क आगे चलेगा। अदरवाइज मैं बहुत खतरनाक नतीजे देख रहा हूँ। असद कैसर साहब, जो इस वक्त कहा जा रहा है, कल भी एक सहाफ़ी ने DG ISBR की जो प्रेस रिलीज मीटिंग थी उसमें भी उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब जो हैं वो जो है इस्टेब्लिशमेंट जिसे हम फौज कहते हैं उसको एक्सेप्टेबल नहीं है। इस किस्म के बयानात जो आते हैं, तो क्या इसमें कोई हकीकत नज़र आती है आपको? नहीं, इस्टेब्लिशमेंट का तो अपना कानूनी और आईनी रोल है फौज का। हम फौज का एहतराम करते हैं और फौज का जो उसका मैंडेट है उसके मुताबिक अपना काम करे। सियासत जो है ना पार्लियामेंटेरियन का काम है, पॉलिटिशियन का काम है, सियासी पार्टियों का काम है। फौज का अपनी मुल्क की दिफा और मुल्क की जो उसको आईनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई उसका है, और मुझे उम्मीद है आर्मी अपने आप को उस अपने आईनी रोल तक महदूद रखे। अच्छा कैसे साहब, आप तो बड़ी आइडियल सिचुएशन की बात कर रहे हैं ना जी, क्या वाकई में ऐसे है इस वक्त पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान में? बहुत अफसोस है, ऐसा नहीं है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं। हम जो स्ट्रगल होती है वो स्ट्रगल इसके लिए कि मुल्क जो है ना इदारे अपने अपने कानून के अंदर काम करें। अच्छा, हमारा काम है। मैं बेसिकली असद साहब से ये पूछना चाह रही हूँ, असद साहब जो तहरीक इंसाफ से जिसने इत्तेहादी हुकूमत ही है जिन्होंने ऑब्वियसली आप लोगों के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, तो उनके अपने आपस में ही इख्तलाफात सामने आना शुरू हो गए हैं। पीपल्स पार्टी JU फेस से और नून लीग से ही अलहदा हो गई है, वो लोग भी पीपल्स पार्टी से ही। जब इतना बड़ा मामला एक स्टेक पर लगा हो, इलेक्शन के हवाले से, जो स्टेक पे पाकिस्तान की रियासत के हवाले से सब कुछ एक स्टेक पे लगा हो, आपस में आप लोग ही से बातचीत करने वाले जो हैं वो आपस में लड़ पड़ते हैं और फिर इल्तवा पे चला जाती है सिचुएशन, तो आप कैसे देखते हैं इस लड़ाई को? बिल्कुल, ये सिर्फ टोपी ड्रामा है, ये सिर्फ जो है ना दिखावी की चीजें हैं। इनका बाकायदा सब कुछ पेशुदा है। ये इलेक्शन नहीं चाहते, इलेक्शन से भागना चाहते हैं और उसके लिए जो है ना मुख्तलिफ तरीके से ये प्लॉट और करेक्टर जो है ना उसको अपना अपने असाइनमेंट दी थी कि आपका इस ड्रामे में ये किरदार है, आपका ये किरदार है, ये सब हमें जानते हैं। टाइम गेनिंग टैक्टिक्स आप कह रहे हैं जी? डिलेइंग टैक्टिक्स। तो इसलिए हम इंशाल्लाह हालात का मुकाबला कर देखें। हमने किसी भी सूरत में आइन और कानून की बालादस्ती के लिए जाना है, हर हद तक जाएंगे। असद कैसर साहब, जो हमें नज़र आ रहा है बजाय जो हमारे सोर्सेज भी, मेरे सोर्सेज मुझे बता रहे हैं कि कोई बैकडोर डिप्लोमेसी आपकी और पीपल्स पार्टी की हो रही है, क्योंकि पीपल्स पार्टी का स्टांस इलेक्शंस के तनाज़र में कुछ डिफरेंट लगता है। नून लीग के जो हार्ड कोर जो स्टांस है, जो बड़ा हार्ड है और जो इलेक्शंस वो नहीं करवाना चाह रहे, भागना चाह रहे हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी जो है वो इंक्लाइंड टुवर्ड्स द कमिंग जो इलेक्शंस हैं, वो बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि वो इलेक्शन में जाना चाह रहे हैं। तो कोई आपकी बैकडोर उनसे डिप्लोमेसी? अच्छा, मेरे नॉलेज में कोई नहीं है इस किस्म की बात। अच्छा, मैं वो नहीं कर सकते, कंफर्म नहीं कर सकते। कंफर्म नहीं कर सकते। वो ये भी तो कहते हैं ना कि हम आइन की शिकनी नहीं होने देते, क्योंकि हमेशा से हमारी ये लेकिन वो साथ ही है, वो उनकी बात है कि वो सब तो एक ही है।
تو آپ کا ٹیک چاہوں گا کہ جو ایک پاکستان میں تماشا ہر دوسرے دن بعد لگ جاتا ہے، جو آڈیو ٹیپس جو ہیں ریلیز ہوتی ہیں، پہلے تو سابق وزیر اعظم نواز شریف کی صاحبزادی پہ الزام لگتا تھا، لیکن اب جو جسٹس جو آپ ایکس چیف جسٹس کے آئی ہیں، ثاقب نثار صاحب کی، خواجہ طارق رحیم صاحب کی، اور اس کے علاوہ دوسری جو آ رہی ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کون کر رہا ہے لیک؟ جو کر رہا ہے قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے، قانون کو مذاق بنا رہا ہے، ملک کو بنانا ریپبلک بنا رہا ہے، ملک کے ساتھ ظلم کر رہا ہے اور اپنے اختیارات سے ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں، ناجائز مس یوز آف اتھارٹی کر رہے ہیں، اور اس کا حساب کتاب ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ کر رہے ہیں یہ ملک کے ساتھ بھلائی نہیں کر رہے، برا کر رہے ہیں۔ اسد قیصر صاحب، وفاقی وزیر داخلہ مطلب جب سے وزیر داخلہ بنے ہیں ان کے قابل اعتراض بیانات اور ایکٹس تو آ رہے تھے، لیکن اب جب سپریم کورٹ کے احکامات کی تعمیل نہیں کی جا رہی، اس پہ امپلیمنٹیشن کرنے سے وفاقی حکومت بھاگ رہی ہے، تو وزیر داخلہ کے جو وفاقی وزیر داخلہ کے بیانات ہیں وہ آج تک انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ جی جو کوئی کروا سکتا ہے الیکشن کروا لے، الیکشن نہیں ہوں گے، اور آج انہوں نے کہا جی پنجاب میں الیکشن کا فیصلہ ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ آپ کا ٹیک چاہوں گا کہ جہاں کا وزیر داخلہ جو وفاقی وزیر داخلہ ہے ان کے بیانات پہ آپ کا ٹیک؟ تہجانی کیفیت ہو جائے گی اگر ایک صوبے کا پہلے کریں گے تو۔ اس کو کنٹمپٹ آف کورٹ میں بلانا چاہیے، اس لیے پوری کورٹ کے مسلسل جو ہے نا یہ توہین کر رہے ہیں، اور ابھی تک ان کو جو ہے نا ریلیف دیا جا رہا ہے، جبکہ ہمارے خان صاحب نے ایک بات کہی اور اس کو کتنا جو ہے نا اس کے خلاف ایکشن لیا گیا کتنے، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک میں کوئی قانون نہیں ہے، جس کی لاٹھی اس کی بہن۔ اسد قیصر صاحب ہمیں ایک بریک پہ جانا ہے، آپ ہمارے ساتھ، ہمیں بڑے امپورٹنٹ کوسچنز آپ سے کرنے ہیں تاکہ ہمارے ویورز جو ہے وہ پی ٹی آئی کا اور آپ کا سٹانس جان سکیں۔ ایک بریک پہ ویلکم بیک ٹو دا مڈ ڈے شو۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں ساتھ ساتھ کہ مولانا فضل الرحمان نے جے یو ایف اے کی مرکزی مجلس عاملہ کا بھی ہنگامی صورتحال میں جو اجلاس ہے نا اس کو بلایا ہے، اور اس پہ بھی سیاسی صورتحال اور اس کے اوپر سارے زیر امور اب جو ہیں وہ غور کریں گے، وہ اب اس کے اندر وہ کیا کریں گے یہ سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ ہنگامی صورتحال ان کی جانب سے کیا گیا مجھے نہیں پتا۔ اور بریک پہ جانے سے پہلے ہمارے ساتھ موجود تھے اسد قیصر صاحب، اور ہم لوگ اپنی گفتگو کا جو جہاں سے چھٹی تھی وہیں سے دوبارہ سے کنٹینیو کریں گے۔ آج جو ہے آپ کے کریٹک یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ دو جو میجر صوبائی اسمبلیاں تھیں ان کو ڈیزالو کرنے کا جو عمران خان کا فیصلہ تھا وہ ہیسٹ میں تھا، کیونکہ وہ پے بیک نہیں کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک سال سے جو آپ کے اوپر ریاستی جبر ہو رہا ہے آپ کے کارکنوں پر اور آپ پہ، جیسے کل آپ کا یوم تاسیس تھا اور میاں اسلم اقبال صاحب کو گرفتار کرنے کی پنجاب پولیس نے کوشش کی، حالانکہ یہاں پہ ایک سو کالڈ نگران حکومت ہے۔ آپ کا ٹیک چاہوں گا۔ نہیں، یہ تو بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ ہوا ہے تو ہم تو بالکل جنرل الیکشن چاہ رہے تھے، اور جو ان کی حوالہ دیا گیا تھا کہ وہ جنرل باجوہ خان صاحب نے جو حوالہ دیا تھا تو اس کا مطلب یہ تھا کہ تمام پی ڈی ایم کی لیڈرشپ یہ سب یہی بات کر رہے تھے، باجوہ بھی یہی بات کر رہا تھا، تو یہ صرف بات کرنے کے لیے یہ ٹریپ کر رہے تھے، یہ اس کا مطلب یہ الیکشن کے لیے تیار نہیں تھے، انہوں نے دھوکہ دیا۔ دیکھو آپ تو پبلک میں جو بات کرے اور پھر آپ پبلک کے سامنے جو ہے دھوکہ دے، تو دھوکہ دینے والا آدمی کبھی لیڈر ہو سکتا ہے، کبھی وہ بھی کوئی اس کو سیریس لے سکتا ہے۔ یعنی پبلکلی سب نے، پیپل پارٹی نے، مسلم لیگ نے، جمعیت علماء اسلام نے، باجوہ سب نے ایک ہی بات کی، تو خان صاحب نے وہی بات کی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو پنجاب حکومت کر رہی ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ، وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ تو انلیگلی کر رہی ہے، اور ابھی چیف منسٹر کا جو بھی آرڈر مانے گا، جو بھی خرچہ ہوگا، جو بھی کام ہوگا وہ انلیگل ہوگا، وہ ریورسیبل ہوگا، اس کا پوچھ تاچھ ہوگی، کیونکہ اس وقت اس کے لیے کوئی قانونی کور موجود نہیں ہے۔ اسد قیصر صاحب، پھر آپ کی ناکامی نہ ہوئی کہ آپ ان کو ریڈ نہ کر سکے، آپ سے انہوں نے دھوکہ کیا، یا آپ عمران خان صاحب کو انہوں نے غصہ دلا کر اسمبلیاں تلوا لیں اور اب وہ اکڑ گئے، اب وہ بدماشی پر اتر آئے کہ انہوں نے کہا جی ہم الیکشن نہیں کرواتے، سپریم کورٹ کو احکامات کے باوجود انہوں نے پیسے بھی نہیں جاری کیے اور فورس جو ہے چاہیے وہ بھی ریکوائرڈ وہ بھی نہیں دے رہے، اور اب تو وہ کھڑے ہیں، تو اب آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟
ہم انشاءاللہ تعالی ایسی تحریک اٹھائیں گے کہ تاریخ میں یاد رکھی جائے گی. اچھا اس جی. وقت عمران خان پاکستان کا سب سے مقبول ترین لیڈر ہے اور اس کو اللہ نے جو عزت دی ہے وہ اس کی عزت بڑی ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہ اگر اس کو سیریس نہیں لے اور یہ ویسے اس کو مذاق بنائے تو یاد رکھا جائے گا کہ ان کی یہ گھروں میں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. اسد کیسر صاحب جو زبان کہتے ہیں کہ آؤ آئین کے مطابق چلے, قانون کے مطابق چلے, ملک کو انارکی اور بنا ریپبلک بنانے سے بچائیں. اسد کیسر صاحب جو زبان بول رہے ہیں مولانا فضل الرحمان جو کہ پچھلے الیکشن میں بہت بری طرح ہارے بھی تھے اور ابھی بھی جو ہے ان کی جو جماعت ہے وہ وننگ کینڈیڈیٹس ان کے پاس نہیں ہیں, جو وہ اس پوزیشن میں نظر نہیں آتی ہے کہ پارلیمنٹ میں یا صوبائی اسمبلیوں میں وہ جا سکے. آپ کا ٹیک چاہوں گا کہ ایک مذہبی لیڈر بھی ہیں مولانا فضل الرحمان اور جس قسم کی زبان وہ بولتے ہیں اپنے پولیٹیکل اوپوننٹس کے لیے اور اسپیشلی سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے لیے, آپ اس کے بارے میں آپ کا ٹیک کیا ہے؟ بہت افسوس ہے کیونکہ ان کو تو بہت بڑا فائدہ مل رہا ہے. پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی ان کو اتنا بڑا حصہ نہیں ملا حکومت کو. اچھا, یعنی اس کی 13 ممبرز ہیں, اس میں 4 اس کے وفاقی وزیر ہیں, ایک ڈپٹی اسپیکر ہے, گورنر اس کا ہے, صوبہ پورا اس کا حوالہ کیا گیا ہے. تو اس سے زیادہ اس کو کیا مل سکتی ہے؟ اس کو تو سب کچھ ملا ہے. تو اس صورتحال میں وہ روئیں گے نہیں تو کیا کریں گے؟ وہ تو ارحت تک جائیں گے کیونکہ ان کو اس کے علاوہ اگر الیکشن ہوتا ہے تو اس کو ایک سیٹ ہی نہیں ملے گی. اسد کیسر صاحب میری عمران خان صاحب سے بھی بات ہوئی تھی جب, تو میں نے ان کو یہی کہا تھا کہ جب آپ حکومت میں تھے اسپیشلی پنجاب میں, آپ کی جو گورننس تھی, آپ نے جو مافیاز جو چھوٹے چھوٹے مافیاز تھے آپ نے ان کو آپ ٹیکل نہیں کر سکے, جس کے نتیجے میں آج آپ کی مشکلات بہت بڑھ چکی ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ پنجاب میں کوئی پاورفل سی ایم ہوتا تو آج یہ پوزیشن نہ ہوتی جس کو آپ فیس کر رہے ہیں پی ٹی آئی؟ ہاں بالکل. دیکھیں ہم تو سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو چیزیں ہیں ہم نے یعنی اپنے دور میں ان کو کھلا چھوٹی دی ہے. ہم نے کبھی جلسہ کرتے لانگ مارچ کرتے تھے تو اس کو رکاوٹ نہیں ہوتی تھی. پیپل پارٹی نے لانگ مارچ کیا, ہم نے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی. فضل الرحمان نے لانگ مارچ کیا, ہم نے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی. اس نے یہاں دھرنا دیا, ہم نے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی. ہم نے اس کو قانونی طور پر جو اس کا رائٹ تھا ہم نے کبھی اس کی خلاف جو کوئی ایکشن نہیں. لیکن جب اب یہ کر رہے ہیں تو یہ خوف اور ہٹ درمی دکھا رہے ہیں کیونکہ خوف ان کو بہت بڑا خوف ہے کہ اس وقت عمران خان کا 2/3 میجارٹی سے آئے گا تو ان کے لیے کوئی جو ہے نا چھپنے کی جگہ نہیں ہوگی. بہرحال ہم نے جو بھی غلطیاں کی ہیں ہم نے بھی اپنی غلطیوں کے بارے میں ریویو کرنا ہے اور آگے جو ہے نا انشاءاللہ کوشش کریں گے یہ چیزیں. مجھے ایک لائن کا آنسر دے دیجیے اسد کیسر صاحب, جو ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا, اگر یہ سب کچھ نہیں ہوتا اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن, الیکشنز دونوں صوبائی اسمبلیوں میں نہیں ہوتے, تو آپ کب تک جو ہے تحریک شروع کر سکتے ہیں؟ ہم سنڈے کو خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ سنڈے کو ہم پہ توڑ کے نکلیں گے انشاءاللہ. سنڈے کو. تھینک یو ویری مچ اسد کیسر صاحب نے قیمتی ٹائم دیا. لیکن جی ایک ملک میں جو اس وقت کیوس ہے اس کا نتیجہ تو میرے خیال میں کو بہت خطرناک نکلنے جا رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ سڑکوں پہ آنے سے یہ چیز سلسلہ ٹھیک ہے اور اس لحاظ سے جس طرح سے انقلاب آیا جاتا ہے اس طرح سے باہر نکلا جائے گا؟ دیکھیں رائٹس لینے کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ حکمرانوں سے اپنے حق مانگیں, ٹھیک ہے, جب وہ نہیں دیتے پھر آپ عدالتوں کا رخ کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب جس قسم کی پوزیشن عدالتوں کے ساتھ حکمرانوں کی بنی ہوئی ہے, ٹھیک ہے جی, یہ بغاوت کے زمرے میں آتی ہے اور پاکستان کا جو ریاست پاکستان ہے اس کو بنانا اسٹیٹ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور میں سوری مجھ پہ کنٹیمپٹ نہ لگ جائے لیکن یہ چیف جسٹس عمر عطیہ بندیال صاحب کی بیماری کا بتایا جا رہا ہے, تو اللہ نہ کرے, لیکن مجھے کیونکہ پاکستان کی پولیٹیکل اور جوڈیشل ہسٹری کو میں ایک طالب علم ہوں, میں دیکھتا آ رہا ہوں, تو مجھے کچھ اس میں دال میں کالا نظر آ رہا ہے. اور خدا نخواستہ ایسے ہوا تو پاکستان کا جو پولیٹیکل جو ٹرموائل ہے اور کیوس کی پوزیشن ہے وہ بہت بڑھ سکتی ہے, کیونکہ اس بات پہ اب میں بالکل جو ہے مطلب اس میں مجھے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ عمران خان کے لیے لوگ باہر آتے ہیں اور آئیں گے. جی یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دا مڈ ڈے شو. ناظرین آپ کو بتاتے چلے کہ عمران خان نے کھلا چیلنج کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ بھی میرے ساتھ الیکشن کے میدان میں آ کر مقابلہ کریں تو میں جانوں. ظاہری سی بات ہے وہ ان کو پتہ ہے کہ وہ ان کی سٹرونگ ایک کیا پوائنٹ ہے اور اس کے اوپر انہوں نے کیا کہا ہے. سٹرونگ پوائنٹ یہی ہے کہ عوام کی جو بے پناہ مثالی مقبولیت ہے
وہ انہوں نے ظاہر ہے کہ اس سنگھاسن جی پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ظاہر یہی ہوتا ہے۔ اچھا، پھر ہم ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ کل بڑی مفصل قسم کی ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک وہ کی تھی پریس کانفرنس کی تھی، جس میں انہوں نے واضح طور پر ایک دفعہ پہلے بھی وہ کہا تھا، ان لوگوں نے کہتے ہیں نا کہ وہ پیغام دینا تھا، اور کل بھی انہوں نے بڑے واضح طور پر پیغام دیا تھا کہ ہم جو ہیں وہ اے پولیٹیکل ہیں، ہمیں جو ہے سیاسی ان معاملات کے بیچ میں سے نا باز ہی رکھیں یا ہم سے دور ہی رہیں، اور ہم کسی ایک سیاسی سوچ کا حصہ نہیں بننا چاہتے، اور اگر ہم بنیں گے تو وہ چیز اچھی نہیں ہوگی، کوئی ہمارے لیے سیاستدان یا تمام سیاستدان ایک جیسے ہی ہیں، اور سارا سلسلہ ایسا ہی ہے۔ پلس ہمارے جو آپ کو پتہ ہے کہ قومی اتحادی کہہ رہی ہیں اتحادی حکومت جو ہے اور جو تحریک انصاف کے بیچ میں جو مذاکرات کرانے کے لیے جس نے ایک قدم اٹھایا ہے نا، ایکچولی قدم اٹھایا ہے، وہ سب سے بڑے بریو لوگ جو جسے میں کہہ سکتی ہوں، کیونکہ آپس میں تو کسی ایک جگہ پہ بیٹھنے کے لیے لوگ نہیں تھے، وہ جماعت اسلامی ہے، اور اسی سلسلے میں مذاکرات کہاں تک پہنچے اور وہ کس طرح کا سلسلہ چل رہا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جماعت اسلامی کے نائب امیر لیاقت بلوچ صاحب۔ سر السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ لیاقت بلوچ صاحب، کاشف بشیر خان یہ مجھے یہ بتائیے کہ آپ لوگوں نے، خیریت سے؟ جی اللہ کا شکر۔ لیاقت بلوچ صاحب، آپ کراچی میں میرے خیال میں، اور آپ میرے خیال میں پیپلز پارٹی سے بھی اس لیے اسی تناظر میں ملنے گئے تھے، کوئی بریک تھرو ہوا؟ ہمیں بتائیے ہمارے ویورز کو۔ جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ لیکن میں تو پچھلے 2-3 دنوں سے آیا تھا اندرون سندھ میں، میرے پروگرام تھے حیدرآباد، عمر کوٹ اور میرپور خاص، اور اس وقت کراچی سے ہم گوادر جا رہے ہیں، اور اس عرصے میں یہ خیال تھا کہ بھئی آصف زرداری صاحب یہاں کراچی میں ہوں گے تو ان سے ملاقات ہوگی، لیکن ان کے سٹاف نے بتایا کہ وہ نواب شاہ میں ان کے زیادہ دن ہیں، پھر وہ لاڑکانہ چلے گئے ہیں اور وہیں سے وہ اسلام آباد جائیں گے۔ جی لیاقت بلوچ صاحب، امکانی تھی ملاقات کی، وہ تو پھر ممکن نہیں ہو سکی۔ البتہ جو ہم نے یہ ایک آغاز کیا تھا کہ بھئی یہ جو سیاست میں تلخی اس قدر بڑھ گئی ہے، کوئی بات چیت نہیں ہے، حالات منگلی کی طرف ہیں، اور ہماری تاریخ بتاتی ہے کہ جب سیاست میں مذاکرات کا دروازہ بند ہوتا ہے تو پھر کوئی نہ کوئی اور ایڈونچر کرتا ہے۔ اسی لیے سراج الحق صاحب اور جماعت اسلامی کے ڈیلیگیشن نے پرائم منسٹر سے بھی، عمران خان صاحب سے بھی، اے این پی کی قیادت سے بھی، قمر الزمان قاہرہ صاحب سے میری اپنی بات ہوئی، مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بھی بات ہوئی۔ بنیادی ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا یہی تھا کہ بھی مذاکرات کے ذریعے سیاست کے مسائل کو سیاسی بنیادوں پر حل کر لینا چاہیے۔ اسی طرح مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی ایک کمیٹی بنا دی گئی، اور پی ٹی آئی کی طرف سے بھی، مسلم لیگ کاف کی طرف سے بھی۔ پھر عید والے دن جو ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کا جو فون آیا تھا سراج الحق صاحب کو، جو میرے ساتھ بھی رابطہ ہوا، اس میں ان کا یہی تھا کہ بھی آپ کی ان ملاقاتوں کے بعد اب 26 تاریخ کو ہم نے اپنی اتحادی جماعتوں کی میٹنگ رکھی ہے، تو اس میں دیکھیں گے بھی کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ لیاقت بلوچ صاحب کا اجلاس ہو جائے اس کے بعد ہی پھر ہمارا بھی رابطہ ہوگا۔ لیاقت بلوچ صاحب، جو آپ نے جن سے میٹنگز کی، آپ نے قمر الزمان قاہرہ صاحب کا بھی نام لیا، لیکن ہم پچھلے 2-3 ماہ سے دیکھ رہے ہیں کہ قمر الزمان قاہرہ صاحب جو ہے، جو جس قسم کی گفتگو کرتے ہیں، پیپلز پارٹی کا کوئی شخص بھی ایسی بات نہیں کر رہا ہے، گو کہ وہ پی ڈی ایم کے ساتھ ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ قمر الزمان قاہرہ صاحب کی جو اس وقت پوزیشن ہے ان کے آبائی حلقے سے، اور آئی ایم سوری کہ میں ایم سیئنگ اٹ، لیکن یہ بڑی حقیقت ہے کہ وہ تو کونسلر بننے کے بھی اس وقت قابل نہیں ہے، لیکن وہ الیکشنز کروانے کے اگینسٹ بات کرتے ہیں اور آخری حدوں کو چھوتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی کوئی ایسی بات ہوئی کہ ان کو آئین اور قانون کے تابع لانے کی کوئی بات ہوئی ہو؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ بھی جہاں تک ان کا کوئی موقف ہو سکتا ہے ان کا، لیکن بہرحال وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک سینٹرل فگر بھی ہیں، اور آصف علی زرداری صاحب کا بھی انہیں اعتماد حاصل ہے۔ اس وجہ سے تو ایک ٹیلی فونک رابطہ یا آپس میں بات چیت کا تو یہ مطلب نہیں ہوتا کہ بھی کوئی ان کے موقف کو تسلیم کر لیا جائے یا انہوں نے ہمارا موقف تسلیم کر لیا۔ ایک رابطہ کاری ہوتی ہے نا پارٹیوں کے اندر کہ بھی ہم یہ چاہتے ہیں، اپنا پیغام دینا چاہتے ہیں، اور اسی کی بنیاد پر پیش رفت ہوتی ہے۔ باقی قمر الزمان قاہرہ صاحب کا کوئی موقف ہے تو وہ ان کا موقف ہے، نہ وہ ان کا موقع عام پر حاوی ہو سکتا ہے، لیکن وہ موقف کشیدگی میں اضافے کا باعث بنتا ہے نا جی۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ایسا موقف جو ہے ہارڈ کور، جو حاق وہ اس وقت بنے ہوئے ہیں
उससे एक कशीदगी जो नहीं, हमें बहुत तो मजमूई देखना चाहिए ना कि मजमूई देखना पाकिस्तान अच्छा, पीपल्स लियाकत साहब- पार्टी ने, उनकी सेंट्रल लीडरशिप ने आपस में तो इत्तेफाक किया है कि भी डायलॉग होना चाहिए, मुज़ाकरात के जरिए रास्ता खुलना चाहिए, जी और ये तो अब सारी जमातों के दरमियान है कि भी एक कॉमन तारीख पर इत्तेफाक हो जाए जिस पे तमाम असम्बलियों का इलेक्शन एक दिन हो जाए। अच्छा लियाकत साहब, आप लोगों ने लेकिन जमात अब इस्लामी ने एतमाद की जो बहुत कमी है, अच्छा एक उसी में खराबी बीड़ा पैदा उठाया की है हुई है। आपस में एक दूसरे को इकट्ठा करने पर, लेकिन आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा है? क्योंकि जो तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात के मामलात के हवाले से जो इत्तेहादी हुकूमत है, जमातें हैं, जो भी जमातें स्पेशली है जो इत्तेहादी है, वो आपस में अब उनके इख्तलाफात सामने आना शुरू हो गए हैं, तो आप उनको क्या समझाएं? वो आपस में लड़ना शुरू हो गए? नहीं, बस देखें ना, हर पार्टी का अपना मौक़िफ़ है। अब जमात इस्लामी का अपना एक सियासी मौक़िफ़ है, लेकिन देखना यह है कि मुल्क और सूरत हाल जिस मुश्किल से दो चार है, जी उसी में से ही रास्ता तलाश करना होता है ना। किसी के मौक़िफ़ से तो उसको नहीं वापस धकेला जा सकता, जी। लेकिन लियाकत बलोच साहब, एक कॉमन ग्राउंड तो तलाश की जा सकती है कि आउट ऑफ इलेक्शन टाइम, होने चाहिए मैं और एक लाइन का कॉमन आंसर तारीख मुझे पर दे दीजिए। इत्तेफाक करना चाहिए। अवाम का परसेप्शन इस वक्त ये है कि सिराजुल हक साहब ने जो बयान दिया कि एक दिन इलेक्शन होना चाहिए, ये तो वही मौक़िफ़ है जो नून लीग कहती है और इत्तेहादी हुकूमतों का स्टांस है। तो फिर आपने जब बेड़ा उठाया सबको इकट्ठा करने का, तो उसमें तो आपका मौक़िफ़ और हुकूमत का मौक़िफ़ सेम हो गया। नहीं, कोई मौक़िफ़ लाइन नहीं आंसर फेल दे होते हैं। एक देखो ना, इसमें एक बड़े आसाब मजबूत रखने होते हैं, बड़े मकासद को पेश नज़र रखना होता है, और जब एक आप मौक़िफ़ लेके चलते हैं, कई जी दूसरे ठीक है, वी मौक़िफ़ आर भी रनिंग मौजूद। आउट ऑफ टाइम सर। बहुत शुक्रिया लियाकत बलोच आपका। उम्मीद करते हैं कि आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। दैट्स ऑल फ्रॉम द मिड डे शो।